अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज दिसंबर की 13 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 8:15 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। पहली बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक अमेरिका से है, डोनाल्ड ट्रंप से है। वो कौन सी बड़ी शख्सियत है जिन्हें ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर बड़ी पोजीशन मिलने जा रही है या मिल सकती है, जिनका बराह रास्त या बिलवास्ता पाकिस्तान के पॉलिटिक्स से भी ताल्लुक है, और उनका उस पोजीशन पर आना इमरान खान साहब की जेल के अंदर मौजूदगी या वहां से रिहाई पर भी इंपैक्ट डाल सकता है। वो कौन सी बड़ी शख्सियत है, उनका नाम क्या है, कौन से 3 बड़े नाम कंसीडर किए गए, ज्यादा जोर किसके ऊपर है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो डिटेल्स मैंने शेयर करनी है। बड़ा इंपॉर्टेंट है और लग ये रहा है कि आने वाले चंद दिन में बहुत बड़ी तब्दीली पाकिस्तान के अंदर चेहरों की सूरत में और अमेरिका के अंदर आ सकती है। उसकी तफसील क्या है मैं शेयर करूंगा। लोग इंटरनल अफेयर्स के ऊपर लगे रहते हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि एक्सटर्नली क्या चल रहा है, और एक्सटर्नल अफेयर्स का इंपैक्ट बराह रास्त या बिलवास्ता होता है किसी भी मुल्क के पॉलिटिक्स के ऊपर। इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आज फिर खड़ा कर डाला है, आज फिर एक बड़ा खत लिख डाला, आज फिर कह दिया कि पाकिस्तान की अदलिया इस वक्त कमजोर तरीन और सबसे नाजुक तरीन मरहले से गुजर रही है। जब अपने जजेस को इंसाफ नहीं दिया जा सकता तो फिर आम लोगों को इंसाफ कैसे मिलेगा। उन्होंने किसको खत लिखा है, उसकी तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो मरकजी क़यादत जिनका घोड़ा किसी छां थले बैठ नहीं रहा था, खान साहब ने इतना शदीद डांटा है कि अब आहिस्ता आहिस्ता लाइन पे आते नजर आ रहे हैं। लाइन पे ना आते तो खुड्डे लाइन लग जाते, लगे हुए तो वैसे ही है, लेकिन ज्यादा बड़े खुड्डे लाइन लग जाते हैं। तो हुआ क्या है, उसकी डिटेल्स क्या है, वो तफसीलात क्या मैंने शेयर करनी है। आज बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स आए, बड़ा इंपॉर्टेंट मूव लिया गया, गो के बहुत देर से लिया गया लेकिन लिया गया। उसकी तफसीलात मैं शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। साथ साथ मेरा ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल, उसको स्क्रीनशॉट में लगा दिया करता हूं, उसको फॉलो कर लें। डायरेक्ट मैसेज करना हो, कोई बड़ी स्टोरी हो तो आपने मेरे साथ जरूर शेयर करनी है। इससे पहले कि मैं आपके साथ शेयर करूं कि अमेरिका के अंदर कौन सी ऐसी शख्सियत जो कि इंतहाई गैर मुतनाज़ा है, इमरान खान साहब के हिसाब से बहुत ज्यादा सूदमंद साबित हो सकती है, पाकिस्तान के पॉलिटिक्स के ऊपर उनकी गहरी नजर है, उनको एक बड़ी पोजीशन मिलने जा रही है मुतवक्के तौर के ऊपर, उनकी डिटेल मैं शेयर करूं। सबसे पहले मैं जो पीटीआई के अंदर चेंजेस आई हैं उसकी मैं बात कर लेता हूं। अभी थोड़ी देर पहले असद कैसर साहब ने ऐवान के अंदर खिताब किया, उनका जो जुमला था वो मुझे भाया है, मेरे दिल को छुआ है। काफी दिन बाद ऐसी गुफ्तगू किसी ने की है। उन्होंने कहा कि हल्फ बर कुरान ऐलान करता हूं, यानी कुरान पर हलफ उठाकर यह ऐलान करता हूं कि जब तक इमरान खान और तमाम असीरान रिहा नहीं हो जाते हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। मैंडेट की वापसी और शोहदा का हिसाब हमारी दूसरी शर्त है। यह बात आपको 27 नवंबर को कह देनी चाहिए थी। आपको बैठना ही नहीं चाहिए था, आपको तमाम टेलीविजन शोज का बैकआउट करना चाहिए था, सिर्फ इंटरनेशनल मीडिया को इंगेज करना चाहिए था, आपको इंटरनेशनल लेवल के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी चाहिए थी। आज 18 दिन के बाद आप लोगों ने अदालत से राब्ता किया है, एफआईआर कटवाने की बात की है। चेंजेस आपको नजर आएंगी आने वाले चंद दिन के अंदर। दिखाया यह जाएगा कि हमने इंटरनल अकाउंटेबिलिटी करते हुए, और यह भी हो सकता है कि जो इस्लामाबाद या डी चौक या शोहदा चौक मैसेकर है उसका मलबा किसी एक बंदे या किसी एक इदारे के ऊपर, जैसे पुलिस है या इनके ऊपर किसी के ऊपर डाल दिया जाए कि इन्होंने फायरिंग की थी या ये वो, और फिर कुछ और लोग दूसरी तरफ से भी जो है उनको भी सजाएं मिल जाएं, यानी कि पीटीआई की तरफ से। तो इसको बड़ा कवर अप करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन असल में जिम्मेदार इस हुकूमत को करार दिया जाना चाहिए, क्योंकि इन्होंने सहाफियों की गिरफ्तारी के ऊपर कभी कंडेम नहीं किया, इन्होंने मैसेकर के ऊपर कभी कंडेमिनेशन नहीं की, इन्होंने यूट्यूबर्स कहा सहाफियों को, बड़े बड़े सहाफियों को, इन्होंने उनको जेल किया, कईयों के मुकदमात अभी दर्ज हुए हुए आज की तारीख में एक लंबी फहरिस्त आई हुई है। और फिर जो इस्लामाबाद का ये वाकया हुआ, ये हुकूमत को क्लीन चिट नहीं मिल सकती भाई, कुछ भी है आप ही हैं असल में सामने। तो इसलिए इनको तो नहीं छोड़ा जाना चाहिए। अब आगे आ जाते हैं। जैसे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आज खत लिखा, किसको खत लिखा है उसकी तफसीलात मैं शेयर करता हूं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह ने जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब को खत लिखा। वो कहते हैं पाकिस्तान की अदलिया इस वक्त तारीख के सबसे कमजोर तरीन दौर से गुजर रही है, नाजुक तरीन दौर से, हल्के तरीन दौर से गुजर रही है। मेरी राय में जब तक जुडिशल कमीशन के रूल्स नहीं बन जाते हम जजेस का तकर्रुर नहीं कर सके। अब जजेस कौन कौन से मुकर्रर होने जा रहे हैं जिनके नाम आ रहे हैं, एक तो हुमायूं दिलावर साहब का नाम आ रहा है, दूसरा शाहरुख अर्जुमन साहब का नाम आ रहा है। दोनों का नाम
دو بڑے کیسز میں آ رہا ہے جنہوں دونوں نے سزائیں سنائی عمران خان صاحب کو. ان کا نام آ رہا ہے کہ ان کو پروموشن ملنے جا رہی ہے. یہ شاہ رخ ارجمن صاحب وہی جج ہیں. ویسے میرے کیس کو بھی انہوں نے کلوز کیا تھا, اس کے اوپر سیل لگائی تھی کہ یہ ایکویٹل دیا تھا, لیکن یہ وہ جج ہیں جن سے متعلق عمران خان صاحب نے لاسٹ ہیئرنگ پر کہہ دیا تھا مبارک ہو جج صاحب آپ کو پروموشن مل گئی ہے. حالانکہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں اور ان کو پتہ نہیں تھا کہ واقعی یہ ایسا ہونے بھی جا رہا ہے. تو یہ جو خط لکھتے ہیں جیسے منصور علی شاہ صاحب, آگے کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں 26ویں ترمیم سے پہلے ججز کی تعیناتی میں عدلیہ کا اہم کردار ہوتا تھا, مگر اب یہ توازن بگڑ چکا ہے. اب ججز تعیناتی میں ایگزیکٹو کا کردار بڑھ چکا ہے. جوڈیشل کمیشن کی تشکیل میں غیر معمولی تبدیلی سے اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی سیاسی تعیناتیوں, کورٹ پیکنگ اور ایسے ججز کی تعیناتی کا خطرہ ہے جو قانون کی حاکمیت کے نظریے پر کامل یقین نہیں رکھتے. کورٹ پیکنگ ہوگا میرے خیال میں. خیر بہرحال یہ بڑا امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ تھا, وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. اب آ جاتے ہیں جی سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے حوالے سے جو آج سماعت ہوئی ہے, اس کا تحریری حکم نامہ جاری ہوا ہے, کل سماعت ہوئی تھی. سپریم کورٹ نے سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل کیس میں آج ہونے والی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. معذرت کے ساتھ صبح ہوئی تھی. دوران سماعت وکلا کی جانب سے سپریم کورٹ کے 13 دسمبر کے حکم میں ترمیم کی استدعا کی گئی. ترمیم کے وقت کے تحت 85 ملزمان کے فیصلے جاری ہو سکیں گے. جن ملزمان کو سزا کے بعد رعایت مل سکتی ہے انہیں رعایت دے کر رہا کیا جائے. جن ملزمان کی سزائیں مکمل نہیں ہوئی انہیں متعلقہ جیلوں میں منتقل کیا جائے. یہ سپریم کورٹ کا تحریری حکم نامہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. اچھا, متعدد مقدمات درج ہوئے ہیں. ایف آئی اے نے, سائبر کرائم ونگ نے, جو 26 نومبر کو ثانیہ ہوا اس کی رپورٹنگ کرنے والے صحافیوں اور یوٹیوبرز کے اگینسٹ مقدمات درج کیے ہیں. اس کی تفصیلات بڑی امپورٹنٹ ہے, وہ شیئر کرنے لگا ہوں. پی ٹی آئی احتجاج میں درجنوں صحافی اور ولاگرز کے خلاف ایف آئی اے سائبر کرائم اسلام آباد میں مقدمات درج ہوئے. مقدمات پیکا ایکٹ کے تحت ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹا بیانیہ بنا کر پھیلانے, لوگوں کو اکسانے کے الزامات لگائے گئے ہیں. مقدمات میں ہرمیت سنگھ, احمد نورانی, حسنین رفیق, سلمان دورانی, عمران کھٹانہ, مریم, شفقت ملک, رضوان احمد خان کے نام بھی شامل ہیں. صحافی ہرمیت سنگھ نے اپنے ٹویٹر پروفائل کے ذریعے پاکستان کے ریاستی اداروں کے خلاف بدنیتی پر مبنی بیانیے کو فروغ دیا, جس میں 24 سے 27 نومبر 2024 کا واقعہ بھی شامل ہے. اچھا, اب کچھ مزید خبریں شامل کر کے میں مین سٹوری کی جانب آتا ہوں کہ امریکہ کے اندر کیا ہوا. بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان صاحب کی جانب سے جو مذاکراتی کمیٹی تھی اس میں 2 مزید ناموں کا اضافہ کیا گیا ہے. ایک تو MWM کے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں, انہیں مذاکراتی کمیٹی کا حصہ بنایا گیا, جبکہ دوسرے سینیٹر حامد خان صاحب مذاکراتی کمیٹی میں شامل ہوں گے. دونوں رہنماؤں کی شمولیت کے بعد 7 رکنی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. اچھا, آج ایک اور عجیب سٹوری سننے کو ملی کہ ڈی جی نادرا انہیں ملازمت سے فارغ کیا گیا ہے کیونکہ ان کی ڈگری جو تھی وہ جعلی تھی, اس لیے ان کو نکال دیا گیا. اتنے عرصے سے جو کر رہے تھے, کیا اس کا احتساب ہوگا کبھی؟ میرا نہیں خیال. یہ یہاں جہاں فائلوں کو پہیے لگتے ہوں وہاں احتساب کیا ہوگا. اچھا, پولیس نے اطلاعات یہ ہیں, بہت سارے ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, اطلاعات یہ ہے کہ پولیس نے اپنے سیاہ کارناموں کو مٹانے میں مزید کارروائیاں تیز کر دی ہیں. 24 نومبر سے 26 نومبر کے دوران جو غیر قانونی اقدامات اٹھائے گئے ان کو مٹانے کے لیے مختلف تھانوں کے روز نامچے اور کال لاگ تبدیل کرنے کی اطلاعات سامنے آئی ہیں. یہ مختلف ہمارے صحافی دوست اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, وہ اپنے ذرائع سے خبریں دے رہے ہیں. میرے پاس ایسی کنفرمڈ کوئی سٹوری نہیں ہے. یہ تصویر جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں ان کا نام ہے رچرڈ گرینل. یہ ٹرمپ کے حالیہ ایڈوائزر ہیں. فارمر گورنمنٹ کے اندر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں ایک انتہائی اہم رول تھا. یہ ڈائریکٹوریٹ آف نیشنل انٹیلیجنس میں ایک اہم عہدیدار رہ چکے ہیں. ان سے متعلق یہ رائے رکھی جاتی ہے کہ یہ گوشہ بڑا نرم رکھتے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے. انہوں نے حال ہی میں جب یہ 26 نومبر کا احتجاج ہوا اسلام آباد ڈی چوک کے اوپر, ریلیز عمران خان کا ایک ٹویٹ بھی کیا تھا. اب ان سے متعلق انتہائی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ یہ ہے کہ ان سمیت 2 مزید نام یعنی 3 ناموں کو چنا گیا ہے جو ایمبیسڈر ٹو ایران, پاکستان اور افغانستان ہو سکتے ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے, اور پک کیا گیا ان کا نام ٹاپ کے اوپر ہے. اور آنے والے چند دن میں متوقع یہ ہے کہ ان کو سفارتکار متعین کر دیا جائے گا پاکستان, ایران اور افغانستان میں امریکہ کا. اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو پاکستان کے لیے یہ مومنٹ ٹو تھنک ہوگا کہ وہ عمران خان صاحب کے متعلق کیا سوچتے ہیں. اب پاکستان کے اندر آپ کو روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو دھما چوکڑی نظر آ رہی ہے, تھرتھلی نظر آ رہی ہے, زمین پاؤں تلے نکل رہی ہے, زمین گرم ہو رہی ہے, اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ آئے دن نئی تبدیلی آ رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایلان مسک کو ایک بڑی پوزیشن دے دی گئی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے اندر, ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور جاری ہے, صرف 1 مہینہ 10 دن کا کھیل ہے. اور اگر اس شخصیت کو پوزیشن مل جاتی ہے جنہوں نے
احتجاج والے دن ریلیز عمران خان کا ٹویٹ کیا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک چھوٹے سے ڈونلڈ لو کے ذریعے اگر گورنمنٹ ہل سکتی ہے تو اس شخصیت کے ذریعے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کتنا بڑا وبال کھڑا کر سکتی ہے؟ آپ کی سوچ ہے. تو اس لیے جو لوگ سمجھتے ہیں کہ سر یہ آپ جو ہے پاکستان کی بات کیوں نہیں کرتے، بھائی پاکستان سے متعلق اگر اچھی خبر بنتی ہے تو وہ خبر آپ تک پہنچانا بھی ہمارا فرض ہے. تو میرا انالیسز اپنی جگہ پر ہوتا ہے اور پھر میرے پاس جو میرے سورسز سے انفارمیشن آتی ہے وہ بھی میں آپ تک پہنچاتا ہوں. یہ بڑی ویلڈ انفارمیشن تھی میرے ذرائع سے، انکنفرمڈ سورسز سے، پھر بھی میں مبینہ کا لفظ استعمال کرتا ہوں. ہم نے اس کو نکال لیا اور آپ تک پہنچا دیا. سارے معاملات کے اوپر، خاص طور پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے خط کے اوپر بہت سارے ہمارے دوست کامنٹس کر رہے ہیں، لائک عمران ریاض خان، سمیع ابراہیم، صابر شاکر، اس کے علاوہ ڈاکٹر شہباز گل اینڈ حامد میر. ایک آدھ دن آف ایئر بھی رہے ہیں، ٹی وی پر نہیں آیا، اس کی ریزن کیا ہے ہماری سمجھ سے باہر ہے. اس سے متعلق جو بھی ڈیٹیلز آتی رہیں گے آپ تک شیئر کرتا رہوں گا. دعا میں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.